السلام علیکم، میرا نام وقاص احمد ہے. یہ میرے والد صاحب ہیں، محمد یعقوب ان کا نام ہے. میں سعودی عربیہ میں جاب کر رہا ہوں سنس 2015 اینڈ مجھے 2017 میں لوور بیک پین سٹارٹ ہوا. اور انیشلی یہ پین صرف لوور بیک پہ تھا، لیکن میں نے کوئی اتنا خاص اس پہ دھیان نہیں دیا. میری جو جاب تھی وہ ٹریولنگ کی جاب تھی اور آئی یوز ٹو ٹریول الاٹ، منیمم 400 to 500 کلومیٹر پر ڈے. اور پھر کرونا کی وجہ سے جب ہمارا لاک ڈاؤن ہوا اور ہم ایک روم میں بند تھے تو اس دوران یہ مجھے اسکولیوسس ڈیولپ ہو گیا اور میرا باڈی سٹرکچر بالکل ایس شیپ میں چلا گیا. پھر میں آرتھوپیڈک کے پاس گیا. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کا جو ہے اسکولیوسس ڈیولپ ہے، جو کہ مجھے انہوں نے کہا کہ یہ ٹریٹیبل نہیں ہے. لیکن میں نے دوسرے کو ڈاکٹر کو کنسلٹ کیا. انہوں نے کہا کہ یہ اسکولیوسس جو ہے یہ یا تو بچپن میں ہوتا ہے یا یہ لیٹر بڑھاپے کے ایج میں ہوتا ہے. تو اٹس ناٹ اسکولیوسس، اٹس ٹائٹننگ آف دا اسپائنل کارڈ. انہوں نے مجھے بہت سی میڈیسنس دیں اور ان میڈیسن سے ایز سچ کوئی افیکٹ تو نہیں آیا، لیکن مجھے بہت زیادہ ویٹ گین ہو گیا. اور الٹیمیٹلی ان کے پاس ملٹیپل سیشنز اٹیمپٹ کرنے کے بعد انہوں نے یہ سجیسٹ کیا کہ آپ کا ہم لاسٹ ریزورٹ کے طور پہ MRI کروائیں گے، اور جو وینز اور جو مسلز آپ کے ویک ہیں ان کے ہم اندر اسٹیرائڈ لگا دیں گے، اور جس کی وجہ سے آپ بہتر فیل کریں گے. پر اس اسٹیپ کی طرف میں جانا نہیں چاہتا تھا کیونکہ اسٹیرائڈ از ناٹ گڈ فار ہیلتھ. اور میری جاب کچھ اس طرح کی تھی کہ میں پاکستان ٹریول نہیں کر پا رہا تھا. ابھی آفٹر 4 ایئرس میں پاکستان آیا تو میرے کچھ ایسے معاملات تھے کہ میں کوئی علاج کروا نہیں سکا. اور اس سال میں آیا پاکستان تو میں نے والد صاحب سے اپنے یہ کنسلٹ کیا اس معاملے میں، اور میرے والد صاحب نے مجھے CPT پاکستان کے بارے میں مشورہ دیا کہ یہ ڈاکٹر صاحب ہیں، یہ کائرو ہیں اور یہ اس طرح کے ٹریٹمنٹ کر چکے ہیں، اور ہمارے کچھ جاننے والے پہلے ان سے ٹریٹمنٹ کروا چکے ہیں. لیٹس گیو ہم اے ٹرائی. اور میں نے ٹوٹل یہاں 6 سیشن اٹیمپٹ کیے ہیں، اور الحمدللہ آفٹر 6 سیشن میرا اسٹریچر جو ہے بالکل اسٹریٹ ہے اور کسی قسم کی کوئی پین نہیں ہے. اور الحمدللہ آئی ایم فیلنگ فائن اینڈ پرفیکٹلی آل رائٹ. میرے والد صاحب اگر کوئی کمنٹ کرنا چاہیں اس بارے میں تو. جی الحمدللہ جی، میں وقاص احمد کا والد ہوں، اور مجھے پتہ ہے کہ میرے بیٹے کو 5-6 سال سے یہ پرابلم تھا اور یہ آلموسٹ بینڈ ہو چکا تھا. تو میں ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کو CPT پاکستان کو بہت ڈیپلی جانتا ہوں. انہوں نے بہت سارے میرے پیشنٹس کو ٹریٹ کیا ہے اور الحمدللہ وہ سارے کے سارے ابھی پرفیکٹ لائف گزار رہے ہیں. تو میں نے پھر اپنے بچے کو مشورہ دیا کہ ہم ان کے پاس جاتے ہیں، اور بس اب 6 سیشن کے بعد یہ الحمدللہ بالکل پرفیکٹلی آل رائٹ ہے. تو ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں اور آپ کو یہ تجویز دیتے ہیں کہ بجائے آپریشن کروانے کے میڈیسن کا ایکسٹرا یوز کرنے سے بہتر یہ ہے کہ CPT کی ٹریٹمنٹ کروائیں. لیکن CPT ٹریٹمنٹ کرنے سے پہلے آپ اپنا دماغ بنا لیں کہ ہم نے جو انہوں نے انسٹرکشن دینی ہیں ان کے اوپر منوان عمل کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ شفا ہوگی. جی السلام علیکم.